زبير ريسبي تي نعم جيم تم میں کر رہی ہیں ٹیم میں دا موقع ہے تو دیکھ ٹیم میں گیم کرنی زبير ریسپی تی ٹیم میں ملے گی تو ہی ملے اج بعد ٹیم اتے اج بعد تو ہے او کھیل ہاں سائی کڈی نہیں کھلے اج ٹورا نا او سائی چھوڑی کھلے بات کون ہے پتہ نہیں جی جو کچھ کھنے وہ دا بس چھٹی تھی لگنا ٹورے ہاں تو ساگو تو پتا لگنا آرام شاٹ چپ کر کے کھلو واہ مجوکا واہ واہ مجوکا اتنی پھیٹتا ہے جی قوم دا مجوکا تے واہ پھیٹ پٹھان شابا پٹھان اپنی جات مرے نہ رکھ میچ نہیں ہردا پٹھان پورا گراؤنڈ تے میچ ہار ویندا اے تو کساب جاں بڑی مزہ ہوا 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 پورے چلے ہوا سامنے بہت اچھا کام مقابلہ چلو یہ سارے دس کی کٹے نہ رہا کھلاڑی چلو ہن میں تو کرے انٹرنیٹ تے میں نہ آیو ٹھیک ہے پٹھان خیر ہے.